खुदा का वास्ता है, लगातार 11 दिन तक सुबह उठते ही निहार मुंह ये एक लफ्ज पढ़ लिया करो। उन 7 दिनों में ही रिज़्क का सीलाब आ जाएगा। दिल की हर जायज़ ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, सिर्फ 7 दिन सुबह निहार मुंह अल्लाह ताला का ये मुबारक नाम चलते फिरते और उठते बैठते हुए पढ़ लो। फिर 8वें दिन इंशाअल्लाह ताला गायब से इतना रिस्क और माल और दौलत आएगा कि आप हैरान रह जाओगे। नाजरीन किराम, आप सब ये एक जादुई वजीफा कर लो, फिर इंशाअल्लाह दौलत आपके घर आने के लिए तरसेगी और इतनी दौलत और रिस्क आ जाएगा कि आप गिनते गिनते भी थक जाओगे, लेकिन दौलत शुमार नहीं कर पाओगे। आपने सिर्फ सुबह निहार मुंह चलते फिरते उठते बैठते इस इसमें मुबारक को पढ़ते रहना है। इंशाअल्लाह 7 दिन में ही करोड़पति बन जाएंगे। नाजरीन किराम, आज आप सबकी खिदमत में एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये एक रूहानी वजीफा है और अल्लाह ताला बुजुर्गों बरतर के पाक नाम का वजीफा है। और ये वजीफा जो कोई भी सच्चे दिल और कामिल यकीन से करता है, चंद दिनों में ही, जैसा कि इस अमल को बुजुर्गों ने 7 दिनों से मंसूब किया है, इन 7 दिनों में ही आपको इसके नताइज मिलना शुरू हो जाएंगे। और जिस शख्स पर अल्लाह पाक अपना फजलो करम और खसूसी रहमत वाला मामला करते हैं, तो वो बंदा चंद दिनों में ही इतना माला माल हो जाता है कि उसे खुद को समझ नहीं आती कि मेरे पास ये रिस्क कहाँ कहाँ से आ रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जो कि इंसान के लिए रहमान भी है, रहीम भी है, वही करीम भी है, खालिक भी वही है और राज़िक भी वही है। वो जब भी अपने किसी भी बंदे को अपना नाम पुकारने से इस कदर रिज़्क की दौलत फराहिम करता है, उस कदर वाफिर रिस्क अता फरमाता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते नहीं थकता। तो नाजरीन किराम, आप लोग ये वजीफा जरूर करें इंशाअल्लाह, फिर आपको भी वहां से रिस्क हासिल होगा जहां से आपने कभी वहमो गुमान भी ना किया होगा। नाजरीन किराम, कोई भी वजीफा करने के साथ साथ हमें 5 वक्त की नमाज भी पढ़नी चाहिए, क्योंकि वजीफे के साथ जो इबादत होती है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है। खासकर इबादत के बाद जो दुआ मांगी जाती है, उस दुआ की अलग ही बात है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों के बावजूद भी हम पर रहम का मामला ही करता है। और जो लोग अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं, तो फिर उनको ना खत्म होने वाली रिज़्क को दौलत मिलती है, ऐसी खुशी जो कि कभी खत्म नहीं होती। अल्लाह पाक फिर उनको ऐसी दौलत अता करता है और इज्जत अता करता है जिसका तो कोई हिसाब ही नहीं है। नाजरीन कराम, इसीलिए अल्लाह पाक से जब भी मांगो तो सिर्फ और सिर्फ इज्जत वाला, बरकत वाला, चैन और सुकून वाला रिज़्क ही मांगा करो। क्योंकि कई मर्तबा तो ऐसा भी होता है कि इंसान के पास बेशुमार दौलत तो आ जाती है और वो देखते ही देखते लाखों करोड़ों का मालिक भी बन जाता है, लेकिन उसकी दौलत में बरकत बिल्कुल भी नहीं होती और ना ही उनकी इज्जत होती है, क्योंकि वो दौलत हराम ज़य से हासिल की गई होती है। जैसे कोई भी कारोबार तो हलाल से ही शुरू किया गया है और खूब मेहनत भी करते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, 5 वक्त की नमाज भी बाकायदगी से अदा करते हैं, लेकिन कारोबार की बिजली कुंडी डालकर लगाई गई है, फिर कारोबार में बरकत कैसे होगी। इसीलिए दुआ हमेशा अच्छी मांगा करें। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के इरशाद का पाक मफ़हूम है कि जिस शख्स के लिए दुआ का दरवाज़ा खोल दिया गया, तो समझो उसके लिए रहमत का दरवाज़ा भी खोल दिया गया है। अल्लाह पाक से किए जाने वाले सवालों में से पसंदीदा सवाल आफियत का है। जो मुसीबतें नाजिल हो चुकी हैं और जो नाजिल नहीं हुई, उन सब में दुआ से बहुत नफ़ा होता है। तो अल्लाह पाक के बंदो, दुआएं मांगने को अपने ऊपर लाजमी कर लो। इस्लाम में दुआ की बहुत ज़्यादा अहमियत आई है। मुत्तअद्दिद अहादीस में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की खास तरगीब दी है। हजरत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं, मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत का मग़ज़ है। हजरत नुअमान बिन बशीर से रिवायत का मफहूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ ही असल इबादत है। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई भी चीज़ अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा बुजुर्ग नहीं। उसी किताब के अंदर एक ये दिल अवीज़ हदीस भी आई है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से उसके फजल के जरिए मांगो, क्योंकि अल्लाह उस बात को पसंद करता है कि उससे मांगा जाए, और बेहतरीन इबादत कुशादगी का इंतजार करना है। मतलब ये कि जिस आदमी को जब कोई मुश्किल पेश आए और वो जानता है कि उसकी ये मुश्किल अल्लाह के सिवा कोई हल नहीं कर सकता, तो उसे चाहिए कि अल्लाह के फजल पर कामिल यकीन और भरोसा करके इंतहाई आजिज़ी और इनकसारी के साथ उसके फजल के जरिए दुआ मांगता रहे, तो खुदा ने चाहा वो उसकी मुश्किल को ज़रूर दूर करेगा। नेज़ उस हदीस में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे आदमी को उस हकीकत की जानिब तवज्जो दिलाई है कि सबसे अफजल इबादत कुशादगी का इंतजार है। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ और इंतजार को एक दूसरे के लिए लाजिम मुलज़ूम करार दिया है, क्योंकि दुआ मांगना बंदे की जरूरत है और उसकी इजाबत अल्लाह के इख्तियार में है। और वो जब उसकी दुआ की इजाबत का फैसला करता है, तो वो उसकी सारी मुश्किलें दूर और उसकी सारी मुरादें पूरी कर देता है। और फिर वो आदमी ऐसा महसूस करता है
کہ اس کی زندگی میں کبھی مشکل گھڑی آئی ہی نہیں تھی۔ حاجت اور مشکل کے وقت دعا مانگنا ہر انسان کی فطری ضرورت ہے، اور ہر زمانہ میں دعا کو ایک بہت بڑا ہتھیار سمجھا گیا ہے۔ متعدد قرآنی آیات اور بہت سی احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ تمام انبیاء کرام علیہم السلام کثرت سے دعا مانگا کرتے تھے۔ خاص کر کے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 1000 سے زائد دعائیں کتب احادیث میں موجود ہیں۔ اس لیے یہ کہنا صحیح ہوگا کہ ترک دعا سنت انبیاء کے خلاف ہے، جبکہ دعا مانگنا عین عبادت ہے، اور دعا ہی ایک ایسا ذریعہ ہے جس سے مشکل وقت میں آدمی قلبی اطمینان و سکون محسوس کرتا ہے۔ لیکن قبولیت دعا کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کا کھانا پینا اور اس کا لباس حلال کمائی کا ہو، ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسی دعا کی قبولیت کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس سلسلہ میں مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے ایک طویل حدیث مروی ہے، جس کے آخری حصہ میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کے حوالے سے یہ قابل غور ارشاد فرماتے ہیں۔ آپ نے ایسے شخص کا ذکر فرمایا جو لمبا سفر کرتا ہے، جس کے بال غبار آلودہ ہیں، وہ آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہتا ہے، اے میرے رب، اے میرے رب، حالانکہ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے، اور اس کی غذا حرام ہے، تو اس صورت میں اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ ہم دعا تو بہت کرتے ہیں، لیکن ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی۔ ہمیں یہ معلوم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کون کون سی اسباب و وسائل ہیں جن کو اختیار کرنے سے دعا کی قبولیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ کتاب و سنت میں ان اسباب کے بارے میں بتایا گیا ہے، لیکن سب سے بڑا سبب ہے رزق حلال کا اہتمام کرنا۔ کوئی شخص جس قدر حلال و طیب غذا اپنے جسم میں اتارے گا، وہ اسی قدر زیادہ مستحب الدعوات ہوگا، جبکہ حرام خور شخص طویل سفر کی صعوبتیں برداشت کرنے کے بعد بھی بیت اللہ شریف میں پہنچ کر اور حج و عمرہ کرنے کے بعد بھی دونوں ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے رب تعالیٰ کو پکارے گا، تو پھر بھی اس کی غذا اور لباس حرام ذرائع سے ہونے کے باعث اس کی دعا قبول نہیں کی جاتی۔ ایک روایت کا مفہوم ہے کہ ایک مرتبہ سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مستحب الدعوات کیسے بن سکتا ہوں اور میری دعائیں کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شک و شبہ سے پاک رکھو، مستحب الدعوہ خود ہی بن جاؤ گے۔ ناظرین کرام، صرف حلال اور پاکیزہ رزق ہی کھاؤ، نماز پڑھو اور اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگو، دن رات صبح شام غرض ہر وقت دعائیں مانگو، دونوں ہتھیلیاں پھیلا کر خوب مانگو۔ لیکن جو شخص انتہائی عاجزی و انکساری سے مانگے، اور خاص طور پر اس وقت جب سب سو رہے ہوں، یعنی تہجد کے وقت، اور اس وقت اللہ کی بارگاہ میں وہ سجدہ ریز ہو اور اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے اور نیکیوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ پھر اس قدر رزق عطا فرما دیتا ہے کہ وہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ اتنا رزق، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں، وسعتیں آخر کہاں سے آ گئی ہیں۔ اکثر افراد پریشان رہتے ہیں، قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں جکڑے ہوئے ہیں، لیکن رزق آ ہی نہیں رہا۔ اگر کوئی سا بھی کاروبار شروع کرتے ہیں تو وہ کاروبار چل ہی نہیں پاتا اور مسلسل نقصان ہی آتا ہے۔ دولت چاہیے، رزق چاہیے، لیکن وہ نہیں مل رہا۔ چند افراد تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ہر وقت دولت نہیں مانگنی چاہیے، تو انہیں جواب ہے کہ خوب دولت مانگو اور اسے حاصل کرنے کی سچی جستجو اور لگن یعنی کوشش بھی کریں، کیونکہ آپ دولت حاصل کر کے بھی دوسرے غریب انسانوں کی مدد بآسانی کر سکتے ہیں، پھر صدقہ بھی کر سکتے ہیں، خیرات کریں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دولت اور شہرت اللہ تعالیٰ سے مانگنا کوئی بری بات نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہی ہوتا ہے۔ اسے اگر حاصل کر لیا جائے تو یہ کچھ برا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا مانگو، لیکن حلال مانگو اور حلال کی ہر وقت جستجو بھی کرتے رہو، اللہ تعالیٰ سے کثرت سے مانگتے رہو۔ آج جو میں آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کے نام کا وظیفہ لے کر آیا ہوں، وہ آپ نے صبح نہار منہ اٹھتے ہی چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہنا ہے۔ پھر انشاءاللہ 7 دن کے اندر ہی اندر آپ کو اتنی دولت مل جائے گی کہ آپ کو یقین ہی نہیں آئے گا۔ بس آپ نے 7 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے، نہایت ہی آسان سا عمل ہے۔ تو آپ نے اس عمل کے لیے باوضو ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ پاک و صاف ہو تو آپ نے تب ہی عمل کرنا ہے کہ جب بھی یہ عمل کرنا ہے۔ اگر آپ باوضو ہیں تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں، اسے پڑھنا شروع کر دیں۔ پھر جب آپ نماز ادا کر لیں تو نماز ادا کرنے کے بعد بھی آپ نے جب جائے نماز سے کھڑے ہونا ہے تو اس کے بعد چلتے پھرتے یہ عمل شروع کر دیں، اور ایک دن میں صبح سے شام تک آپ سے جتنا ہو سکے آپ پڑھیں، چاہے آپ پورے دن اور رات میں بے شک 10,000 مرتبہ پڑھ لیں یا پھر 10 لاکھ مرتبہ بھی پڑھ لو، اس کی کوئی تعداد متعین نہیں ہے اور نہ ہی پابندی ہے۔ آپ شام تک جب بھی آپ کو ذہن میں آئے یا جب بھی یاد آئے آپ اس کو پڑھتے مسلسل و لگاتار پڑھتے رہیں۔ پڑھنا کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے صرف ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، پھر ایک ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے بعد صرف ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کے طور پر میرے ساتھ بھی دہرا لیں،
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس کے بعد آپ نے لاتعداد مرتبہ یا اللہ یا وہاب یا رزاق یا اللہ یا وہاب یا رزاق، یہ آپ نے لگاتار کوشش کریں کہ پورا پڑھنا ہے. اور جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے تو اس کے شروع میں ایک مرتبہ درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کی کوئی خاص حد و تعداد بھی مقرر نہیں ہے، آپ نے اتنا ہی پڑھنا ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے. آپ ایک تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑیں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اس اسم مبارک کو پڑھتے رہیں. پھر آپ دیکھیں گے کہ اس اسم کی ایسی برکت ہوگی اور اللہ پاک ایسا فضل و کرم فرمائیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے. لیکن ناظرین، اس وظیفے کو پڑھنے کے دوران آپ نے چند باتوں کی بڑی پابندی کرنی ہے، اور جس نے بھی یہ پابندی کے ساتھ اس عمل کو کر لیا تو وہ اس کے کمالات آنکھوں سے دیکھے گا. اگر آپ ان باتوں پر پابندی سے عمل کریں گے تو پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کس طرح خوشیاں ہی خوشیاں آتی ہیں، کس طرح تنگ دستی ختم ہوتی ہے. اللہ پاک آپ کو چند دنوں کے اندر ہی اندر غنی فرما دے گا، دولت مند بنا دے گا، اور آپ امیر ترین شخص بن جائیں گے. تمام اہل محلہ آپ کی عزت و احترام کریں گے. انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو چمکا دے گا. پھر رزق کے ایسے ایسے وسائل پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. شرط یہ ہے کہ آپ نے نماز کا اہتمام لازمی کرنا ہے. اس کے علاوہ بھی نماز کے بہت زیادہ فوائد ہیں، تو اسی لیے نماز 5 وقت ادا کیا کریں تاکہ آپ کے وظائف میں بھی زیادہ اثر ہو، آپ کی دعائیں بھی جلد قبول ہو. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے. اللہ پاک ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، ہمیں 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیاب فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.